أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اے میرے رب میرا سینہ میرے لیے کھول دے اور میرے کام کو مجھ پر آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ بھی کھول دے تاکہ لوگ میری اچھی طرح بات سمجھ سکیں. چیپٹر 10 ٹرگنومیٹرک آئیڈینٹیز ایکسرسائز 10.2 بہت امپورٹنٹ کوسچن ڈسکس کر رہا ہوں. نمبر 13 ہے اف الفا پلس بیٹا پلس گیما از اکول ٹو 180. تو لاسٹ کوسچن میں اس نے کہا تھا کہ الفا بیٹا گیما اور اینگل آف ٹرائنگل, تو اگر تین اینگلس ٹرائنگل کے ہوں تو ان کا سم 180 ڈگری کی اکول ہوتا ہے. یہاں پہ اس نے خود ہی ہمیں بتا دیا ہے. میں نے کہا تھا اف سے آپ نے کوسچن اسٹارٹ کرنا ہے تو ادھر اس نے خود ہی لکھ کے دے دیا. اب آپ کو سوچنے کی ضرورت نہیں ہے کہ الفا بیٹا گیما اگر ٹرائنگل کے اینگل ان کا سم 180 ہوتا ہے, یہاں پہ اس نے خود بتا دیا ہے. تو یہیں سے اسٹارٹ کرنا ہے. آپ نے پروو کیا کرنا ہے, کاٹ الفا انٹو کاٹ بیٹا پلس کاٹ بیٹا انٹو کاٹ گیما پلس کاٹ گیما انٹو کاٹ الفا از اکول ٹو 1. اب بعض لوگ اس کوسچن کو بہت زیادہ لینتھی بنا دیتے ہیں, دو پیجز کا کوسچن بناتے ہیں. اور کوسچن یہ دیکھ لیں آپ کے سامنے, ابھی میں آپ کو فل دکھا دیتا ہوں. ٹوٹل 6-7 لائنوں کا کوسچن ہے. تو ایک تو لائن اس نے کوسچن میں ہمیں دے دی تھی, الفا پلس بیٹا پلس گیما از اکول ٹو 180 ڈگری. ہم الفا کو یا بیٹا کو یا گیما کو کسی بھی ایک اینگل کو رائٹ سائڈ پہ لے آتے ہیں, تو گیما کو اگر ہم رائٹ سائڈ پہ لے کے آئیں گے مائنس ہو جائے گا. اب لوگ اسی طرح کے بک میں کوسچن ہے, اس میں ٹینجنٹ لکھا ہوا ہے, تو اگر سارے فنکشنز ٹینجنٹ کے ہوں تو ہم اس لیے ٹینجنٹ لیکن ٹینجنٹ بہت سائڈ لکھتے ہیں یہاں پہ کوسچن میں, کیونکہ سارے فنکشن آپ یہ دیکھ لیں کاٹ کے ٹینجنٹ کا فنکشن ہے ہی نہیں, تو وائی وی آر ٹیکنگ ٹین آن بوتھ سائڈز, وی ول ٹیک کاٹ آن بوتھ سائڈز. یہ میں نے لکھا ہوا بھی ہے, ٹیکنگ کاٹ آن بوتھ سائڈ. لاسٹ کوسچن بھی اسی فارمولے سے میں نے پروو کیا تھا, کاٹ الفا پلس بیٹا کا فارمولا, کاٹ الفا کاٹ بیٹا مائنس 1 ڈیوائڈ بائی کاٹ الفا پلس کاٹ بیٹا. تو اوپر کاٹ فنکشن ملٹیپلائی ہوتے ہیں, نیچے کاٹ کے فنکشن ایڈ ہوتے ہیں, سینٹر میں اگر پلس ہو تو یہاں پہ مائنس 1 آ جائے گا. اب یہ تو کاٹ الفا پلس بیٹا ہے, تو فارمولا الفا آپ کا الفا اور بیٹا آپ کا بیٹا ہے, تو کاٹ الفا کاٹ بیٹا مائنس 1 ڈیوائڈ بائی کاٹ الفا پلس کاٹ بیٹا ایز اٹ از آ جائے گا 180. 90 کا ایون ملٹیپل ہے, 90 کے ایون ملٹیپل میں فنکشن ایز اٹ از ہوتا ہے, کاٹ کاٹ ہی رہے گا. صرف آپ نے کوارڈنٹ دیکھنا ہے, 180 میں سے کوئی بھی اینگل مائنس کریں آپ کا سیکنڈ کوارڈنٹ ہوتا ہے. سیکنڈ کوارڈنٹ میں کاٹ کیا ہوتا ہے, نیگیٹو ہوتا ہے. ساتھ یہ میں نے لاجک لکھ دیا, کوسچن آپ نے جب پروو کرنا ہے تو ساتھ لاجک لکھنی, یہ فارمولا سامنے اس کو لکھ کے دیں گے. یہ فارمولا میں نے استعمال کیا ہے, کاٹ گیما ساتھ نیگیٹو کا سمبل آ گیا, کیونکہ کاٹ سیکنڈ کوارڈنٹ میں نیگیٹو ہوتا ہے. اب ہم کیا کرتے ہیں, کاٹ الفا پلس کاٹ بیٹا جو ڈیوائڈ ہو رہا ہے وہ مائنس کاٹ گیما کے ساتھ آ کے ملٹیپلائی ہو جائے گا, اور لیفٹ سائڈ پہ کیا رہ جائے گا, کاٹ الفا کاٹ بیٹا مائنس 1. اب ہم کاٹ گیما کو اگر ہم کاٹ الفا سے ملٹیپلائی کرتے ہیں, الفا پہلے اور گیما کو بعد میں لکھنا مسئلہ نہیں ہے, کاٹ الفا کاٹ گیما ملٹیپلائی ہو رہے ہیں. اب کاٹ گیما کو کاٹ بیٹا کے ساتھ ملٹیپلائی کرتے ہیں تو کاٹ بیٹا کاٹ گیما ساتھ مائنس انٹو پلس مائنس آ جائے گا, یہاں پہ بھی مائنس انٹو پلس مائنس کا سمبل آ گیا تھا. اب یہ کوسچن تقریباً پروو ہو چکا ہے, یہ دونوں فنکشن مائنس کے ہیں. جب لیفٹ سائڈ پہ لے کے آئیں گے دونوں فنکشن پلس کے ہو جائیں گے. کاٹ بیٹا کاٹ گیما مائنس کا تھا وہ بھی پلس کا ہو گیا, کاٹ الفا کاٹ گیما وہ بھی مائنس کا تھا پلس کا بن گیا لیفٹ سائڈ پہ آ کے, اور لیفٹ سائڈ پہ مائنس 1 تھا رائٹ سائڈ پہ آ کے پلس 1 بن گیا. کاٹ الفا کاٹ بیٹا آلریڈی لیفٹ سائڈ پہ پازیٹیو تھا, وہ ایز اٹ از رہے گا. تو اگر ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں, کاٹ الفا کاٹ بیٹا پلس کاٹ بیٹا کاٹ گیما پلس کاٹ گیما کاٹ الفا از اکول ٹو 1, یہی ہم نے پروو کرنا تھا. ویڈیو اگر پسند آئے تو میرے چینل کو لائک بھی کر دیں, سبسکرائب بھی کر دیں, اور دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کر دیں. جزاک اللہ.